أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين، أما بعد. محترم ناظرین اکرام، آج کی اپنی اس ویڈیو میں ہم بات کریں گے چاند گرہن سے متعلق، کیونکہ ہمارے کچھ احباب نے ہم سے سوال کیا کہ چاند گرہن کے متعلق ہمیں بتائیں کہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے کس طرح کی ہدایات اپنے امتیوں کو اس کے بارے میں دی ہیں. تو آئیے سب سے پہلے ہم جانتے ہیں کہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کے بارے میں کیا فرمایا. امام بخاری اور امام مسلم علیہ الرحمہ نے اس کو بیان کیا ہے. نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، ان الشمس والقمر آیتان من آیات اللہ، سورج اور چاند یہ اللہ تبارک و تعالی کی نشانیوں میں سے دو نشانی ہیں. یعنی اللہ تبارک و تعالی کی بہت ساری نشانیاں ہیں جن پر غور و فکر کر کے انسان اللہ تبارک و تعالی کی طاقت اور قوت کا اندازہ لگا سکتا ہے، اور جس آدمی کو اللہ رب العزت والجلال کی طاقت اور قوت کا اندازہ ہو جائے گا، اس کو پھر اللہ تبارک و تعالی کو معبود ماننے میں بھی آسانی ہوگی. اسی لیے خود اللہ تبارک و تعالی نے اس بات کو بیان فرمایا، سنوریہم آیاتنا فی الافاق وفی انفسہم حتی یتبین لہم الحق، ان قریب ہم انہیں اپنی نشانیاں دکھائیں گے آفاق میں، یعنی کائنات میں ہم انہیں اپنی نشانیاں دکھائیں گے، پورے کبھی آسمانوں میں، کبھی زمینوں میں، بہت ساری چیزوں میں اللہ تبارک و تعالی انسان کو اپنی نشانیاں دکھائے گا، اور یہاں تک کہ خود انسانی باڈی سسٹم کے اندر بھی اللہ تبارک و تعالی کی بہت ساری نشانیاں موجود ہیں. اور ان سب کے پیچھے جو مقصد ہے وہ یہ ہے کہ حتی یتبین لہم الحق، یہاں تک کہ ان کے لیے حق بات بالکل واضح ہو جائے، یعنی وہ اس بات کو خوب آسانی کے ساتھ سمجھ لیں کہ اللہ تبارک و تعالی جو ان تمام تر چیزوں کا کریٹر ہے، ان تمام تر چیزوں کا خالق ہے، وہی ان کی عبادتوں کا مستحق ہے، یعنی وہی ذات قابل عبادت ہے، اس کے علاوہ کوئی ذات قابل عبادت نہیں ہے. تو نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے بیان فرمایا کہ اللہ تبارک و تعالی کی نشانیوں میں سے یہ دو بڑی نشانیاں ہیں کہ اگر انسان اس میں غور و فکر کرے تو وہ اللہ تبارک و تعالی تک آسانی کے ساتھ پہنچ سکتا ہے. دوسری چیز آپ علیہ الصلوۃ والسلام نے اسی حدیث پاک کے اندر جو سورج گرہن سے متعلق، چاند گرہن سے متعلق تھی، اور یہ حدیث چونکہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے اس وقت میں بیان کی جب آپ علیہ الصلاۃ والسلام کے بیٹے سیدنا حضرت ابراہیم رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا انتقال ہوا، اس دن سورج گرہن ہوا اور لوگوں کے درمیان میں یہ باتیں شروع ہو گئیں کہ حضرت ابراہیم رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے انتقال کی وجہ سے سورج گرہن ہوا ہے. اور ہم دیکھتے ہیں کہ جب ہمارے ہاں سورج گرہن یا چاند گرہن کا موقع آتا ہے تو اس طرح کی بے بنیاد باتیں ہمارے معاشرے میں بھی ہوتی ہیں. تو نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کے بارے میں بیان فرمایا، لا یخصفانی لموت احد ولا لحیاتی. آپ علیہ الصلاۃ والسلام نے فرمایا کہ سورج کے گرہن ہونے کا اور چاند کے گرہن ہونے کا تعلق نہ کسی کی موت سے ہے نہ کسی کی زندگی سے ہے، بلکہ یہ اللہ تبارک و تعالی کی قدرت کا ایک مظاہرہ ہے. اللہ تبارک و تعالی اپنی قدرت کو لوگوں کے سامنے ظاہر کرتے ہیں. اب نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے اس بات کو کہہ کر کے ان لوگوں کے درمیان میں جو عقیدہ پیدا ہوا تھا اس کی تصحیح فرما دی کہ اس کا تعلق کسی کی موت اور زندگی سے نہیں ہے. اسی طرح ہمارے معاشرے کے اندر بھی جب سورج اور چاند کے گرہن کا موقع آتا ہے تو اس طرح کی بے بنیاد باتیں رائج ہیں اور لوگوں کے درمیان وہ گردش کرنے لگتی ہیں، اور خصوصاً ان عورتوں سے متعلق جو عورتیں امید سے ہیں، یعنی حاملہ ہیں، پریگننٹ ہیں، تو ان کو ان کے آس پاس رہنے والی عورتیں یا اسی طرح ان کی بڑی بوڑھیاں یا ان کی مائیں ان کو یہ سمجھاتی ہیں کہ جو عورتیں حالت حمل میں ہوتی ہیں وہ ایسے وقت میں، یعنی سورج کے گرہن ہونے کے وقت یا اسی طرح چاند کے گرہن ہونے کے وقت میں،
چاقو کا استعمال نہ کریں، لوہے کی کسی چیز کا استعمال نہ کریں، چولہے کے قریب نہ جائیں، کیونکہ اگر وہ ایسا کرتی ہیں تو پھر اس سے ان کے بچے کو نقصان پہنچتا ہے۔ بلکہ بعض جگہ تو یہاں تک کہا جاتا ہے کہ اگر کوئی عورت چاقو سے کوئی چیز کاٹتی ہے تو اس کے بچے کا یہ ہوٹ وغیرہ یہاں سے کٹا ہوا ہوتا ہے، یعنی وہ پیدائش کے وقت میں بچہ اس حالت میں ہوتا ہے۔ یہ تمام تر چیزیں بے بنیاد ہیں، خود نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے بھی اس کا رد فرما دیا ہے۔ اب آگے سوال یہ ہوتا ہے کہ یہ ہمیں اس وقت میں کیا کرنا چاہیے، یعنی نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے ہمیں اس کے بارے میں کیا ہدایات دی ہیں؟ تو آپ علیہ الصلاۃ والسلام نے فرمایا فَإِذَا رَأَيْتُمْ ذَلِكَ فَادْعُوا اللَّهَ، جس وقت میں تم ان تمام تر چیزوں کو دیکھو تو اللہ تبارک و تعالی کو پکارو، اللہ تبارک و تعالی سے دعا کرو، اللہ سے استغفار کرو۔ بلکہ ایک جگہ تو یہاں فرمایا فَافْزَعُوا إِلَى الصَّلَاةِ، نماز کے ذریعے اللہ تبارک و تعالی کی پناہ پکڑو۔ تو اسی طرح اس حدیث پاک میں آپ علیہ الصلاۃ والسلام نے فرمایا فَادْعُوا اللَّهَ، آگے فرمایا وَكَبِّرُوا وَصَلُّوا وَتَصَدَّقُوا، یعنی اللہ تبارک و تعالی کی پاکی بیان کرو، اس کی بڑائی بیان کرو، اس کی کبریائی بیان کرو، وَصَلُّوا، نماز پڑھو، وَتَصَدَّقُوا، اور صدقہ دو۔ یعنی نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے ہمیں اس وقت میں ان اعمال کے کرنے کا حکم فرمایا ہے۔ اس حدیث پاک میں ایک بات جو بہت زیادہ قابل غور ہے، قابل توجہ ہے، اگرچہ تمام تر باتیں اس میں قابل توجہ ہیں، لیکن ایک بات جو نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمائی ہے وَتَصَدَّقُوا، صدقہ کرو، اس پر ہم غور و فکر کریں تو ہمیں احادیث کی دوسری کتابوں میں اور دوسری احادیث کے ذریعے یہ معلوم ہوتا ہے کہ آپ علیہ الصلاۃ والسلام نے فرمایا کہ صدقہ مصیبت اور پریشانیوں کو ٹال دیتا ہے، اور ہمیں اندازہ نہیں کہ یہ کتنی بڑی مصیبت اور کتنی بڑی پریشانی ہوتی ہے ہمارے لیے کہ اگر ہم اس وقت میں اسی طریقے سے جس طرح ہم لاپرواہی کی زندگی گزار رہے ہیں اگر دنیا سے رخصت ہو گئے تو یہ ہمارے لیے بہت بڑی مصیبت اور پریشانی کا سبب ہے۔ اس کے بارے میں جو سائنٹسٹ کہتے ہیں وہ یہ ہے کہ جب زمین چاند اور سورج کے درمیان میں آ جائے، زمین جب چاند اور سورج کے درمیان میں آ جائے تو اس وقت میں چاند گرہن ہوتا ہے، یعنی چاند کو جو روشنی سورج کے ذریعے پہنچ رہی ہے جب زمین اس کے بالکل بیچ میں آ جاتی ہے تو وہ روشنی چاند تک نہیں پہنچتی ہے، اور اس طریقے سے چاند بے نور ہو جاتا ہے۔ وَخَسَفَ الْقَمَرُ سُورَةُ الْقِيَامَةِ کے اندر اللہ تبارک و تعالی نے اس بات کو بیان فرمایا ہے کہ جب چاند گرہن ہو جائے گا، یعنی وہ قیامت کا ایک بڑا منظر ہوگا جس وقت اللہ تبارک و تعالی چاند کو بے نور کر دیں گے، سورج کو بے نور کر دیں گے، اور ساری چیزیں درہم برہم ہو کر کے رہ جائیں گی۔ تو اس وقت میں معاملہ یہ ہوتا ہے کہ جب یہ دونوں چیزیں آمنے سامنے ہوتی ہیں اور زمین ان کے درمیان میں آ جاتی ہے تو پھر چاند زمین کو اپنی طرف اور سورج اپنی طرف کھینچنے کی کوشش کرتا ہے، کیونکہ چاند اور سورج ہماری زمین سے کئی گنا بڑے ہیں۔ لہٰذا اگر ایسی صورتحال میں یہ ان بیلنس ہو جاتی ہیں، کیونکہ اللہ تبارک و تعالی ہی اس کو تھامے ہوئے ہوتے ہیں، بلکہ حدیث پاک میں تو یہاں تک فرمایا کہ اللہ تبارک و تعالی خسوف کے ذریعے سے اپنے بندوں کو ڈراتا ہے، یعنی اللہ تبارک و تعالی اپنے بندوں کو اس طرف متوجہ کرتا ہے کہ دیکھو گناہ چھوڑ دو، اللہ تبارک و تعالی کی نافرمانی سے باز آ جاؤ، اللہ تبارک و تعالی سے ڈرو، اس طرح کے کام کرنے سے پہلے سوچو۔ تو نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے ہمیں اس موقع پر صدقہ کرنے کا حکم دیا ہے۔ تو سائنٹسٹ خود اس بات کو کہتے ہیں کہ اس وقت میں یہ حالات ہوتے ہیں، تو اس لیے آپ علیہ الصلاۃ والسلام نے فرمایا کہ اس وقت اللہ تبارک و تعالی سے مدد مانگو، اللہ کی بڑائی بیان کرو، نماز پڑھو، صدقہ کرو، کہ صدقے سے ایک مصیبت ٹل جاتی ہے۔ اور آپ علیہ الصلاۃ والسلام نے جو یہ اعمال ہمیں بتائے ہیں یہ اس لیے بھی بتائے ہیں کہ اگر خدا نخواستہ اگر اللہ تبارک و تعالی کی منشا یہی ہے کہ وہ اس میں اس دنیا کو ختم کرنا چاہتے ہیں تو ہماری پیشی اللہ تبارک و تعالی کے سامنے اس حال میں ہوں کہ ہم نماز پڑھنے والے ہوں یا اللہ کا ذکر کرنے والے ہوں، استغفار کرنے والے ہوں، توبہ کرنے والے ہوں، کیونکہ ہم جس حال میں دنیا سے رخصت ہوں گے اللہ تبارک و تعالی سے ہماری اسی حال میں دنیا سے ملاقات ہوگی۔ تو اس لیے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے ہمیں اس طرح متوجہ فرمایا ہے۔ اب سوال یہ ہوتا ہے کہ یہ وقت کب سے کب تک شروع ہوتا ہے،
اور یہ جو سورج، یہ جو چاند گرہن ہے، یہ دنیا کے کن کن علاقوں میں ہوگا؟ اس کے بارے میں جو سائنٹسٹ اس وقت کہہ رہے ہیں وہ یہ ہے کہ 5 جون رات 11:15 سے 6 جون 2:34 تک رہے گا، یعنی یوں کہیے کہ یہ 11:15 پر شروع ہو کر کے 2:34 تک رہے گا، یعنی تقریباً 3.5 گھنٹے کا یہ ٹائم پیریڈ ہوگا. یہ جو دورانیہ ہے یہ 3.5 گھنٹے کا ہے. نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے میں کسوف کا، جو خسوف کا موقع ہے، وہ تو نہیں ہوا، چاند گرہن تو کبھی نہیں ہوا، لیکن آپ علیہ الصلاۃ والسلام کے زمانے میں سورج گرہن ہوا ہے، اور اس وقت میں آپ علیہ الصلاۃ والسلام نے نماز پڑھی ہے. تو نماز خسوف اس کو کہا جاتا ہے، اور جو چاند گرہن کی نماز ہے اس کو نماز خسوف کہا جاتا ہے. بہرحال چونکہ آپ علیہ الصلاۃ والسلام نے حدیث میں دونوں کو ایک ساتھ بیان کیا ہے، تو اس لیے دونوں موقعوں پر نماز پڑھنا یہ مستحب ہے. آپ علیہ الصلاۃ والسلام کا عمل ہے، یہ سنت ہے آقا صلی اللہ علیہ وسلم کی کہ آپ علیہ الصلاۃ والسلام نے ایسے موقع پر نماز ادا کی ہے. اور اس پورے دورانیے کو اللہ تبارک و تعالیٰ کے ذکر کے ساتھ گزارا ہے، استغفار توبہ کے ساتھ عذاب قبر سے آپ نے پناہ مانگتے ہوئے گزارا ہے. آپ علیہ الصلاۃ والسلام نے اس موقع پر صدقہ کرنے کو پسند فرمایا ہے. تو ہمارے لیے سبق یہ ہے کہ ہم ایسے موقع پر اللہ کا ذکر کریں، توبہ کریں، استغفار کریں. اور یہ جو روز بروز کبھی طوفان، کبھی آندھی، کبھی سیلاب، کبھی ٹڈیوں کا قہر، کبھی زلزلے، یہ مستقل جو آ رہے ہیں، میرے عزیزو، ہمیں اس میں غور و فکر کرنا چاہیے کہ یہ اللہ تبارک و تعالی کی طرف سے عذابات ہیں. وَلَنُذِيقَنَّهُم مِّنَ الْعَذَابِ الْأَدْنَى دُونَ الْعَذَابِ الْأَكْبَرِ، اللہ تبارک و تعالی فرماتا ہے کہ ہم ان کو ضرور بالضرور عذاب اکبر سے پہلے چھوٹے چھوٹے عذاب ہیں، یعنی قیامت کے عذاب سے پہلے پہلے چھوٹے چھوٹے عذاب ضرور چکھائیں گے. اس لیے ہمیں چاہیے کہ ہم توبہ کریں، استغفار کریں، اور اس طرح کی تمام تر وہ باتیں جو توہمات سے ہیں کہ اس وقت میں حاملہ عورتیں یہ کریں تو یہ ہو جائے، وہ کریں تو وہ ہو جائے، یہ کھائیں تو وہ ہو جائے، ان تمام تر چیزوں کا اسلامی اصول اور ضابطوں میں اور اسلامی شریعت میں کوئی وجود نہیں ہے. نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے جو اعمال ہمیں بتائے ہیں، ہمیں چاہیے کہ ہم ان پر عمل کریں. اس کے علاوہ بھی اگر آپ کا کوئی سوال ہے تو آپ ہمیں ہمارے کمنٹ باکس میں لکھ کر بھیج سکتے ہیں. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. اس ویڈیو کو اپنے دوستوں کے ساتھ ضرور شیئر کیجیے گا، اور اس ویڈیو میں کمنٹ کر کے ہمیں لازمی طور پر بتائیے گا کہ آنے والے وقت میں آپ کس طرح کی ویڈیوز دیکھنا پسند کرتے ہیں. اور اگر آپ نے ابھی تک ہمارا چینل سبسکرائب نہیں کیا تو فوراً سبسکرائب کیجیے، ساتھ ہی بیل آئیکن پر کلک کریں تاکہ مزید آنے والی ویڈیوز جو ہم وقتاً فوقتاً آپ کے لیے اس چینل پر اپلوڈ کرتے ہیں وہ آپ کو وقت پر ملتی رہیں اور آپ ان سے مستفید ہوتے رہیں. اگلی ویڈیو تک ہمیں دیجیے اجازت، اپنا خیال رکھیے گا، اللہ حافظ. میرا دل بدل دے، میرا دل بدل دے، میرا دل بدل دے، میرا غفلت میں ڈوبا دل بدل دے، میرا غفلت میں ڈوبا